बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले डेनमार्क की खबरें। असातिज़ा की तंजीम टेंस क्लेफ फ़ॉइनिंग और मकामी हुकूमतों की एसोसिएशन कमून लैंड फ़ॉइनिंग के दरमियान मुज़ाकरात ताअत्तुल का शिकार रहे, जिसकी वजह ईस्टर की छुट्टियां बताई जाती हैं। दोनों अदारों के दरमियान तनाज़ा की बुनियादी वजह असातिज़ा के काम करने के औकात की हद और उनके औकात की तकसीम है। मौजूदा तकसीम के मुताबिक असातिज़ा 25 घंटे तदरीस पर खर्च करते हैं, जबकि बकिया घंटे दूसरे अहम मकासद और असातिज़ा और वालिदैन के दरमियान मुशावरत पर इस्तेमाल होते हैं। कमून लैंड फ़ॉइनिंग मौजूदा निज़ाम को बदलना चाहती है ताकि मुस्तक़बिल में असातिज़ा के काम करने के औकात का फ़ैसला करने का हक़ स्कूल इंतज़ामिया के पास हो और वो उनके काम के औकात की तकसीम कर सके, जबकि वो तदरीस के लिए 25 घंटे की मुकर्ररा हद को भी मनसूख करना चाहते हैं। इस तरह असातिज़ा इस बात का फ़ैसला करेंगे कि उन्हें कितने घंटे तदरीस पर खर्च करने चाहिए और कितने दीगर अमूर पर। इसके बरक्स असातिज़ा चाहते हैं कि मौजूदा तरीक़ाकार को बरकरार रखा जाए। इस मौजू पर टेंस क्लेफ फ़ॉइनिंग और कमून लैंड फ़ॉइनिंग के दरमियान मुज़ाकरात का सिलसिला कई बार मुनक़ता हो चुका है और मौजूदा तअत्तुल की वजह ईस्टर की छुट्टियां हैं, और जब तक ये सिलसिला जारी रहेगा उस वक्त तक उन असातिज़ा को जो टेंस क्लेफ फ़ॉइनिंग के रुकन हैं उनके लिए काम करने की ममानत है, जबकि दीगर असातिज़ा जो टेंस क्लेफ फ़ॉइनिंग के रुकन नहीं हैं वो काम करते रहेंगे। चनाचे हर स्कूल के लिए इस वक्त सूरत हाल मुख्तलिफ है। असूली तौर पर दोनों अदारों के दरमियान गुफ्त व शनीद में ताअत्तुल की कोई हद नहीं है और यह ताअत्तुल उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक दोनों फरीक बातचीत की मेज़ पर नहीं बैठते। असातिज़ा की तंजीम का कहना है कि उनके पास इतने फंड मौजूद हैं कि वो इस ताअत्तुल को 2 माह तक जारी रख सकते हैं, लेकिन इस बात का गालिब इम्कान है कि ऐसा नहीं होगा। हुकूमत पार्लिमानी इक़दाम के ज़रिए असातिज़ा को जबरन काम करने के लिए मजबूर कर सकती है। ताहम असातिज़ा की तरफ से तालाबंदी जारी रहने की सूरत में तलबा के तदरीसी घंटों का जो ज़िया हो रहा है, तालाबंदी ख़त्म होने के बाद उसकी कमी को पूरा करने के लिए हफ्ते के दिन भी क्लासों में तदरीस का सिलसिला जारी रहेगा। ताहम इस तजवीज़ पर स्कूल के तलबा ने बरहमी का इजहार किया है। फूड स्टैंडर्ड एजेंसी की इत्तला के बाद कि शवारमा गोश्त में सूअर के गोश्त के अज्जा पाए गए हैं, डैनिश हलाल फेडरेशन की तरफ से गोश्त की निगरानी सख्त करने का मुतालबा किया गया है। 52 इस्लामी तंजीमों की फेडरेशन का ये मुतालबा उस वक्त किया गया जब शवारमा गोश्त के सबसे बड़े डिस्ट्रीब्यूटर आंदोलन खुल के गोश्त के नमूनों में सूअर के गोश्त के अज्जा पाए गए। इस खबर ने मुसलमान हलकों में बेचैनी पैदा कर दी जिनके लिए सूअर के गोश्त का इस्तेमाल ममनू है। कामरान इकबाल जो कि डैनिश हलाल ट्रेयर के रुकन हैं, उनके मुताबिक हमें उस मार्केट को हर सूरत में कंट्रोल रखना होगा। कामरान इकबाल के मुताबिक हमें हैरानी इस बात पर नहीं कि शवारमा गोश्त में सूअर के गोश्त के अज्जा पाए गए हैं, जबकि हम ये जानते हैं कि काबिल एतराज़ गोश्त पर हलाल की मोहर लगाई गई। डैनिश हलाल के मुताबिक ऐसे गोश्त को मार्केट में हलाल ज़ाहिर करना जो कि हलाल नहीं है, फूड डिक्लेरेशन के मतलब गलतफहमी पैदा कर रहा है। चनाचे डैनिश हलाल ने मुतालबा किया है कि एक आज़ादाना मुआयना करने वाला निज़ाम बनाया जाए जो इस बात को यकीनी बनाए कि जानवरों को मज़हबी असूलों के मुताबिक ज़िबा किया जाता है, और इस बात का पता लगाने के लिए कि कहीं हलाल गोश्त में सूअर का गोश्त तो शामिल नहीं। कामरान इकबाल के मुताबिक हलाल की खरीदो फरोख्त एक बड़ा कारोबार बन चुका है। अब ये पुराने अच्छे दिनों की तरह नहीं जब हर कोई कसाब को जानता था। कामरान इकबाल ने मज़ीद कहा कि उन्होंने ज़िबाखानों के साथ मुज़ाकरात शुरू कर दिए हैं जो हलाल की तस्दीक करते हैं, और उन्होंने कहा कि डेनमार्क में भी बरतानिया और फ्रांस की तरह इस बात की सनद जारी की जाए। आर्कटिक के ऊपर से फ़ज़ाई परवाज़ों की वजह से बर्फ़ पिघल रही है। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी कैलिफोर्निया के माहौलियात के मुहक्किक मार्क ज़ेड जाकबसन की ज़ेर निगरानी एक तहकीकाती टीम की तहकीक के बाद ये हकीकत सामने आई है।
اس تحقیق کے مطابق آرکٹک زونوں کے اوپر سے فضائی پروازیں ماحول کو بری طرح متاثر کر رہی ہیں۔ آرکٹک زون کے اوپر سے فضائی پروازوں کو کم کرنے سے گلوبل درجہ حرارت میں کمی واقع ہوگی اور اس سے برف کے سمندر کا پھیلاؤ زیادہ ہوگا، جو کہ ان سالوں میں ڈرامائی طور پر سکڑ رہا ہے۔ سبب زمین کا بڑھتا ہوا درجہ حرارت ہے۔ مارک یعقوبسن کے مطابق مستقبل میں فضائی ٹریفک میں اضافہ متوقع ہے۔ ہمارے لیے یہ جاننا انتہائی ضروری ہے کہ انسان بڑھتے ہوئے درجہ حرارت کو محدود کر سکتا ہے اگر ہم ان فضائی پروازوں کے روٹ میں تبدیلیاں پیدا کر لیں۔ اور اب کچھ خبریں پاکستان سے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے 199 سابق ارکان اسمبلی کو حکم دیا ہے کہ وہ 3 دن کے اندر اپنی تعلیمی اسناد کی تصدیق کروائیں، ورنہ انہیں نااہل قرار دے دیا جائے گا۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ جن ارکان نے اپنی تعلیمی اسناد کی تصدیق کے ثبوت فراہم نہیں کیے ان کی اسناد کو جعلی تصور کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ نے ان 27 ارکان کے کیسز دوبارہ کھولنے کا حکم دیا ہے جن کے کیس بند کر دیے گئے تھے۔ چیف جسٹس نے کہا ہے کہ ساری عوام شفاف انتخابات کی خواہش مند ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک ان پڑھ شخص تو الیکشن لڑ سکتا ہے لیکن جعلی ڈگری والے کو الیکشن لڑنے نہیں دیا جائے گا۔ الیکشن کمیشن نے انتخابات میں حصہ لینے والے امیدواروں کی اسکروٹنی کا عمل شروع کر دیا جو 7 اپریل تک جاری رہے گا۔ الیکشن کمیشن کے ترجمان کے مطابق قومی اور صوبائی اسمبلی کے لیے 11,836 امیدواروں نے اپنے کاغذات جمع کروائے ہیں۔ قومی اور صوبائی اسمبلیوں پر الیکشن لڑنے کے لیے پنجاب سے 6,420 امیدواروں نے، سندھ سے 1,499، خیبر پختونخوا سے 3,061، بلوچستان سے 632 اور اسلام آباد سے 57 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں۔ ذرائع کے مطابق ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ الیکشن کمیشن کے ہیڈ کوارٹر میں کاغذات کی جانچ پڑتال کا کام ہو رہا ہے۔ جو کاغذات کلیئر ہو رہے ہیں ان کے ساتھ متعلقہ اداروں کے کلیئرنس سرٹیفکیٹ بھی لگائے جا رہے ہیں اور جن پر اعتراضات ہیں ان کے ساتھ اعتراضات پر مبنی کاغذات لگائے جا رہے ہیں۔ الیکشن کمیٹی نے سابق نائب وزیر اعظم پرویز الہی سمیت 500 امیدواروں کے کاغذات نامزدگی ویب سائٹ پر جاری کر دیے ہیں۔ نگران وزیر اعظم میر ہزار خان کھوسو نے اپنی 15 رکنی وفاقی کابینہ کا اعلان کر دیا جو آج حلف اٹھائے گی۔ صدر آصف علی زرداری وفاقی کابینہ سے ایوان صدر میں حلف لیں گے۔ نگران کابینہ میں چاروں صوبوں کو نمائندگی دی گئی ہے، تاہم نگران وزراء کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے نہیں بلکہ کابینہ میں ان کی شمولیت کی بنیاد سماجی شعبے میں ان کی خدمات اور اچھا کردار ہے۔ نئی کابینہ میں پنجاب سے تعلق رکھنے والے ملک حبیب، ڈاکٹر مشتاق خان، احمد بلال صوفی، ڈاکٹر مصدق ملک، عارف نظامی، شہزادہ احسن اشرف شیخ اور شہزادہ جمال، جبکہ سندھ سے تعلق رکھنے والے سہیل، وجاہت، ایچ صدیقی، مقبول ایچ رحمت اللہ، بلوچستان سے عبد المالک، اسد اللہ خان، مندوخیل اور پیر حسن ڈومکی، جبکہ خیبر پختونخوا سے ڈاکٹر ثانیہ نشتر فیروز، جمال شاکا کا خیل اور سندھ کے ڈاکٹر یونس سومرو شامل ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کے داماد کی پاک چائنا انویسٹمنٹ کمپنی میں تقرری کو کل عدم قرار دے دیا ہے۔ درخواست گزار کے مطابق وزیر اعظم کے داماد شاہ نواز محمود کی بطور ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر تعیناتی میرٹ سے ہٹ کر اقربا پروی کی بنیاد پر کی گئی۔ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان نے NA 126 سے کاغذات نامزدگی واپس لے لیے ہیں۔ عمران خان نے NA 126 سے کاغذات واپس لیتے ہوئے NA 125 اور NA 122 سے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا ہے۔ واضح رہے کہ اداکارہ میرا نے لاہور کے حلقے NA 126 سے تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کے مقابلے میں الیکشن لڑنے کا اعلان کیا تھا۔ پاکستانی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان سلیمان بٹ نے کہا ہے کہ شاہد افریدی ایک اسپیشل کیس ہیں، انہیں کس کارکردگی کی بنا پر ٹیم میں شامل کیا جاتا ہے آج تک پتہ نہیں چل سکا۔
ماڈل ٹاؤن لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سابق کپتان نے کہا کہ شاہد افریدی کو دورہ جنوبی افریقہ کے لیے بطور بالر اسکواڈ میں شامل کرتے ہوئے چیف سلیکٹر کا کہنا تھا کہ یہ شاہد افریدی کے لیے آخری موقع ہے، لیکن شاہد افریدی جنوبی افریقہ کے خلاف میچز میں ایک بھی وکٹ حاصل نہ کر سکے۔ سلیمان بٹ نے کہا کہ افریدی ڈومیسٹک کرکٹ کھیلتے نہیں، جبکہ انٹرنیشنل کرکٹ میں وہ قوم کی توقعات پر پورا نہیں اترتے، مگر پھر بھی وہ ٹیم کا حصہ ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ چیمپئن ٹرافی کے لیے ممکنہ 30 کھلاڑیوں میں یونس خان کو شامل نہ کرنا غلط فیصلہ ہے۔ پاکستان ہاکی فیڈریشن ویمنز ونگ نے ہاکی کے فروغ کے لیے مختلف شہروں میں ویمنز ہاکی اکیڈمیز بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں لاہور میں پہلی اکیڈمی کا قیام عمل میں آ چکا ہے اور کھلاڑیوں کی تربیت کے لیے سابق اولمپئنز اور خاتون پلیئرز کی خدمات حاصل کی گئی ہیں اور ان کی مدد سے عالمی معیار کی تربیت فراہم کی جا رہی ہے۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی خبریں۔ انشاءاللہ اگلے نیوز بلیٹن میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ شوکت علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔